قومتی مورچوں سے اپوزیشن پر لفظی گولہ باری، خورشید شائن کمپنی نے سٹیل ملز اور پی آئی اے کو تباہ کر دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی تنقید، کہا کہ سابقہ حکومتوں نے قومی اداروں کو اندر سے کھوکھلا کر دیا۔ فواد چودھری کو آئندہ 6 ماہ میں معیشت میں بہتری آنے کی امید ہے۔ آپ نے کیوں کاروائی نہیں کی؟ مکمکا چل رہا تھا۔ آپ یو سکریچ مائی بیک، آئی سکریچ یور بیک۔ آپ میرے مفادات کا تحفظ کریں گے، ہم آپ کے مفادات کا تحفظ کریں گے۔ جو عمران خان نے اور پی ٹی آئی نے آ کے یہ کیا کہ اداروں کو کہا کہ بھائی آپ نے انویسٹیگیشن کرنی ہے، ہم آپ کو نہیں کہیں گے کہ کوئی ہمارا بندہ ہے تو اس کا لحاظ کرو یا کوئی دوسرا بندہ ہے تو اس کا لحاظ کرو۔ آپ ہمارے لوگوں کا بھی لحاظ نہ کریں، آپ دوسرے لوگوں کا بھی لحاظ نہ کریں، اور اب ہمارے سامنے یہ ہوشربا داستانیں ہیں۔ لوگ جو کیوبا کے جو پیبلو ایسکوبار کو، ان کو بھول گئے ہیں، جو پاکستان کے اندر بڑے بڑے جو دنیا کے سٹوریز دی ناول تھے سمگلرز کے اوپر، اور جیمز بانڈ 007 لوگ بھول گئے ہیں جو ماشاءاللہ فلمیں ہمارے یہاں چلی ہیں، اور دونوں کا طریقہ واردات بھی ماشاءاللہ سیم ہے۔ انہوں نے جعلی کمپنی بنائی حدیبیہ، فلیگ شپ عزیزیہ، انہوں نے جعلی کمپنی بنائی پاک لین اور یہ اومنی اور فلاں فلاں، اور دونوں کا کوئی کاروبار نہیں تھا، نہ ان کا کوئی کاروبار تھا نہ ان کا کوئی کاروبار تھا۔ اور جب آپ پکڑے تو پھر کہتے ہیں جی بڑی آپ سیاست کے اندر بڑی تلخی لا رہے ہیں۔